अस्सलाम वालेकुम। मकबूजा कश्मीर में कर्फ्यू को नाफिज हुए 2 महीने गुजर चुके हैं। मकबूजा कश्मीर के अंदर रहने वाले अवामो नास यानी कि आम कश्मीरियों पर उनकी जिंदगियों को तंग कर दिया गया है। खाने पीने की अशिया की मुकम्मल तौर पर किल्लत हो चुकी है। अद्वियात के जखीरे खत्म हो चुके हैं। मवासलाती निजाम पूरी वादी में मुकम्मल तौर पर मुनक़ते है। लाखों कश्मीरी मुकम्मल तौर पर अपने घरों में महसूर हैं। मकबूजा कश्मीर के अंदर लगे इस कर्फ्यू की सख्ती का ये आलम है कि मकबूजा कश्मीर के किसी भी शहर के अंदर किसी भी जगह पर अगर 3 अफराद इकट्ठे खड़े हो जाएं तो इंडियन पुलिस या इंडियन आर्मी के फौजी उन्हें उठा कर ले जाते हैं। अब ऐसा सख्त तरीन किस्म का कर्फ्यू नाफिज होने के बावजूद मकबूजा कश्मीर के अंदर ही एक जगह ऐसी भी है जहां 2 महीने के कर्फ्यू के नफाज के बावजूद भी अभी तक इंडियन पुलिस का एक भी सिपाही और इंडियन आर्मी का एक भी फौजी अपनी भरपूर कोशिशें करने के बावजूद अभी तक दाखिल नहीं हो सका। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दें, साथ बने बेल के आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशंस को प्रेस कर दें। मकबूजा कश्मीर के दारुल हुकूमत श्रीनगर के नवा में एक खूबसूरत झील वाक़या है जिसका नाम है आंचार झील। इस झील के किनारे पर सौरा नामी एक इलाका आबाद है। कश्मीर की सबसे पहली और सबसे पुरानी सियासी जमात नेशनल कॉन्फ्रेंस के बानी और कश्मीर के सबसे पहले वजीर आजम शेख मोहम्मद अब्दुल्ला का ताल्लुक इसी सौरा के इलाके से था। उनका आबाई घर आज भी सौरा के इलाके में मौजूद है लेकिन खंडर में तब्दील हो चुका है। आजकल सौरा का ये इलाका कश्मीर में इंडियन हुकूमत के खिलाफ रेजिस्टेंस का गढ़ बन चुका है। सौरा के इलाके में हर हफ्ते जुमे की नमाज के बाद इस इलाके में रहने वाले हजारों कश्मीरी एक मुजाहिरा अरेंज करते हैं। इस प्रोटेस्ट में सौरा के मर्द, खवातीन, बूढ़े और बच्चे हर कोई शमूलियत इख्तियार करता है। इंडियन हुकूमत के खिलाफ होने वाले इन मुजाहिरों का सिलसिला पिछले 9 यानी कि 9 जुम्मों से जारी सारी है। हर जुम्मे को एक इंतहाई जबरदस्त किस्म का मुजाहिरा अरेंज किया जाता है। इस मामले में सबसे अलग, सबसे मुनफरिद बात यह है कि इस प्रोटेस्ट को, इस मुजाहिरे को रोकने के लिए ना तो कोई इंडियन फौजी मौजूद होता है और ना ही इंडियन पुलिस का कोई सिपाही। अब आप दोस्त सोच रहे होंगे कि ये कैसे पॉसिबल है कि मकबूजा कश्मीर के बाकी इलाकों में इंडियन पुलिस या इंडियन फौज 3 कश्मीरियों को इकट्ठे खड़े होकर बात नहीं करने देती, उन लोगों को उठा कर ले जाती है। तो इस एक पर्टिकुलर सौरा के इलाके में ऐसा क्या खास है कि हर नमाज जुमा के बाद यहाँ पर हजारों कश्मीरी मुजाहिरा करते हैं और उन्हें इंडियन हुकूमत रोक नहीं पा रही। दोस्तों, इसकी मेन वजह है कि सौरा के इलाके में एक भी इंडियन पुलिस का सिपाही या एक भी इंडियन आर्मी का फौजी सिरे से मौजूद ही नहीं। पूरे मकबूजा कश्मीर में सौरा का इलाका वो वाहिद इलाका है जहां पर अभी तक इंडियन पुलिस या इंडियन फौज अपना कब्जा नहीं जमा सके। इसकी वजह यह है कि जब हालात खराब हुए, जब मकबूजा कश्मीर के अंदर मामलात क्रिटिकल कंडीशन की तरफ जाने लगे तो सौरा के मुकीन अलर्ट हो गए। सौरा के मुकीनों ने उसी वक्त अपने इलाके के इर्द गिर्द एक खंदक खोद दी। इस खंदक की वजह से अभी तक इंडियन आर्मी या इंडियन पुलिस इस इलाके पर चढ़ाई नहीं कर सकी। सौरा की तरफ जाने वाली हर मेन सड़क के ऊपर आपको एक खंदक खुदी भी मिलेगी। इन मल्टीपल खंदकों की वजह से वहां पर किसी भी किस्म की मूवमेंट नहीं की जा सकती। इंसानों की मूवमेंट को तो पॉसिबल बनाया जा सकता है लेकिन वहां पर किसी भी किस्म की व्हीकल को या गाड़ी को लेकर जाना इम्पॉसिबल है। इंडियन पुलिस पैदल मार्च करके सौरा के मुकीनों के ऊपर धावा बोल दे। हिंदू बनिया अपनी जान के मामले में बड़ा ही कॉन्शियस है, वो डरता है कि उसकी जान न चली जाए। इसी वजह से वो पैदल मार्च करके इस इलाके की तरफ नहीं आ रहा। मेरी जाती राय में सौरा के मुकीनों ने अपने आप को और अपने इलाके को डिफेंड करने के लिए खंदक खोदने का प्लान या मंसूबा गज़वा खंदक से अखज़ किया है। आप लोगों को याद होगा कि जब मुशरिकीन मक्का ने दीगर कई कबाइल के साथ मुआहदे किए और उन्हें इस बात पर रजामंद कर लिया कि मदीना की तरफ चढ़ाई कर देते हैं, तो उस वक्त जब अल्लाह के रसूल नबी करीम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरैश मक्का के इस इरादे का इल्म हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने तमाम असहाब को जमा फरमाया और उनसे मशवरा किया। हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह ताला अन्हो ने यह मशवरा दिया कि हमें मदीना को एक खंदक खोद कर डिफेंड करना चाहिए। अरब के मुसलमानों के लिए खंदक खोदना एक बिल्कुल नई चीज थी। जंग में खंदक खोदकर अपने आप को डिफेंड करना ये ईरानियों ने शुरू किया था।
اہل ایران یا اہل فارس پرانے وقتوں میں اپنے شہروں کے گرد خندق کھود لیا کرتے تھے جب ان کے اوپر کوئی دوسری فوج حملہ کیا کرتی تھی۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چونکہ ایران کے رہنے والے تھے، انہوں نے ایرانیوں کی خندق کھود کر اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کی پریکٹس دیکھی ہوئی تھی، لہٰذا انہوں نے اسی حساب سے نبی کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی مدینہ کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے ایک خندق کھودنے کا مشورہ دیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ مشورہ قبول فرمایا۔ غزوہ خندق میں مدینہ منورہ کو ایک بہت بڑی خندق کھود کر ڈیفینڈ کیا گیا تھا۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے خاص مدد نازل ہونے کی وجہ سے 1440 سال پہلے کفار مکہ وہ خندق عبور نہ کر سکے تھے اور شکست خوردہ ہو کر واپس مکہ چلے گئے تھے۔ آج 1440 سال بعد بت پرست بھی مسلمانوں کے ایک علاقے کو ان خندقوں کی ہی وجہ سے حاصل کرنے میں ناکام ہو رہے ہیں۔ دوستو، آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ کچھ دن قبل ہی آپ نے مقبوضہ کشمیر کے ایک پروٹیسٹ کی ویڈیو سوشل میڈیا پر دیکھی ہوگی۔ اس پروٹیسٹ کی سب سے خاص بات یہ تھی کہ اس میں پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان کے حق میں کئی نعرے لگائے گئے۔ یہ پروٹیسٹ عمران خان کی یونائٹڈ نیشنز میں ہونے والی تاریخی سپیچ کے اگلے دن ہی منعقد کیا گیا تھا۔ یہاں اب دوستوں کی معلومات میں اضافہ کرتا چلوں کہ یہ مظاہرہ یا یہ پروٹیسٹ بھی سورا کے اندر ہی ہوا تھا۔ اس مظاہرے میں کشمیریوں کا جوش و خروش دیکھنے سے تعلق رکھتا تھا۔ عمران خان کی یونائٹڈ نیشنز میں ہونے والی سپیچ نے ان کشمیریوں کو چارجڈ اپ کر دیا تھا۔ مقبوضہ کشمیر کے اگر اوور آل حالات پر نظر ڈالی جائے تو انڈین حکومت مقبوضہ کشمیر کے اوپر کرفیو لگا کر اس وقت ایک مخمسے کا شکار ہے۔ نریندر مودی اب اس کرفیو کو ہٹانا چاہے بھی تو اسے سمجھ ہی نہیں آئے گی کہ میں ہٹاؤں یا نہ ہٹاؤں۔ اس کی ریزن بیسیکلی یہ ہے کہ نریندر مودی اس ریاکشن سے ڈر رہا ہے جو کشمیریوں کی طرف سے اسے فیس کرنا پڑے گا۔ اب مودی سرکار ایک طرف تو مقبوضہ کشمیر کے مسئلے کو لے کر پریشان ہے، دوسری طرف وہ پاکستان کے اوپر حملہ کرنے کے منصوبے الگ سے بنا رہی ہے۔ نریندر مودی یہ افورڈ ہی نہیں کر سکتا کہ وہ پاکستان اور کشمیر کا محاذ اکٹھا کھول لے۔ آپ یہ دیکھیے کہ انڈیا کی ابھی پاکستان کے ساتھ کسی بھی قسم کی کوئی باضابطہ جنگ نہیں ہو رہی، اس کے باوجود جو خبریں چل رہی ہیں، جو حالات و واقعات ہیں، اس سے انڈین اکانومی پر بہت برا اثر پڑا ہے۔ آپ کو شاید معلوم نہیں کہ کل کے دن 10 انڈین بینکس کا دیوالیہ نکل گیا ہے۔ اس وقت انڈیا میں حالات یہ ہے کہ ایک عام شہری اپنے بینک اکاؤنٹ سے صرف اور صرف 10,000 روپے نکلوا سکتا ہے۔ یہ اس اکنامیکل ڈاؤن فال کی نشانیاں ہیں جو انڈین میڈیا اس وقت انڈین عوام الناس کو نہیں بتا رہا۔ انڈیا کا وہ جی ڈی پی جس کے اوپر انڈیا کو ہمیشہ سے فخر تھا، وہ اس وقت بنگلہ دیش اور پاکستان سے بھی نیچے گر چکا ہے۔ یہ سب کچھ انڈیا کے لیے اچھے سائنز نہیں ہیں۔ اینڈ آئی ریپیٹ مائی سیلف کہ ابھی پاکستان کے ساتھ دو بدو جنگ سٹارٹ نہیں ہوئی، ابھی صرف دھمکیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ ان دھمکیوں کی وجہ سے انڈیا کی مارکیٹ میں افواہیں گردش کرنے لگ پڑی ہیں۔ تجارتی منڈی کے لیے سب سے مہلک زہر افواہ ہوتی ہے۔ انسرٹینٹی ہے کہ کل کو انڈیا حملہ کر دے، پاکستان جواب دے گا تو ہم نے جو انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے اس کا کیا بنے گا۔ کاروباری حضرات اپنی انویسٹمنٹس کو روک لیتے ہیں، بڑی بڑی کمپنیاں اپنی انویسٹمنٹس کو روک لیتی ہیں۔ انڈین حکومت کو ان ساری باتوں کی طرف دیکھنا ہوگا۔ انڈین حکومت کے لیے، انڈین عوام الناس کے لیے سب سے بیسٹ آپشن یہی ہے کہ مقبوضہ کشمیر کے مسئلے کو حل کیا جائے اور پاکستان کے ساتھ امن کی بات کی جائے۔ میتھمیٹیکل، ٹیکنیکل، اکنامیکل ایکویشنز یہی بتاتی ہیں کہ اگر پاکستان اور انڈیا کے درمیان جنگ ہوتی ہے تو انڈیا کا سب سے زیادہ نقصان ہوگا۔ پاکستان کا جو نقصان ہوگا وہ انڈیا کے نقصان کے عشرے اشیر بھی نہیں ہوگا۔ سورا کے علاقے کے لوگ نہتے ہیں اور پھر بھی وہ انڈین فوج کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ سورا کی اگزامپل سے انڈین حکومت کو سبق سیکھنا چاہیے۔ سورا کے مقیم نہتے لوگ ہیں، یہ عام لوگ نہیں ہیں۔ ان لوگوں نے صرف خندقیں کھودی ہیں اور انڈین آرمی اور انڈین پولیس کو اپنے سامنے بے بس کر دیا ہے۔ اگر انڈیا پاکستان پر حملہ کرتا ہے تو یہ بات یاد رکھے کہ پاکستان اپنے ڈیفنس کے لیے فلی کیپیبل ہے۔ پاکستان کے پاس ہر قسم کے ماڈرن ویپنز، ہر قسم کی ماڈرن آرٹلری موجود ہے۔ ویڈیو کے آخر میں دوستو آپ لوگوں سے سوال کرتا ہوں کہ کیا سورا کے علاقے کے رہنے والے لوگوں نے غزوہ خندق سے یہ آئیڈیا لیا کہ اپنے علاقے کو خندق کھود کر ڈیفینڈ کیا جائے؟ اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ مجھے اپنا جواب کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اس ویڈیو کو لائک اور اپنے واٹس ایپ، فیس بک، ٹویٹر اور دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔
انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں سے ایک بار پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔